مس النمرة ده هيسا مس النمرة ال حدود الارفات اي بورد کھڑے اچھا اس دا مسجد دا کچھ حصہ جڑا ہے او ارفات تو آؤٹ سائیڈ تے اچھا اچھا تے کچھ حصہ ارفات دے وچ اچھا اچھا اے اس دا اے بورڈ نشان دہی کر رہے ہیں اچھا اچھا باہر نہیں آنا میدان عرفات میں رہنا ہے باہر پھر یہ بنانے کا فائدہ کیا یہ پتہ نہیں کیوں ہوگا اسی وقت سے جب سے یہ بنی ہے تو کتنا ہی ٹھیک ٹھاک ہاں اس طرف سے یہ زیادہ ہے اور ادھر سے آپ دیکھیں گے تو بالکل کم ہوگا تو ایسے ترچھی کوئی لائن ہے عرفات کا ایک ایریا مخصوص ہے تصویر کھینچنے جائے مجھے تصویر کھینچی ہے باہر جا کے کھینچ لی ہے عرفات شروع ہو رہے ہیں لیکن پھر بھی مطلب رستہ ہے مسجد جان واسطے ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਹੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆਪੇ ਦੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਖਿੱਚਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ